علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج بروز جمعہ رمضان المبارک کا آخری دن ہے کل بروز ہفتہ انشاءاللہ العزیز عید الفطر ہے تمام اہل اسلام کو عید الفطر کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہو ہمارے ہاں مرکزی جامع مسجد بسومیرہ میں انشاءاللہ العزیز عید الفطر کی نماز صبح 7:30 بجے ادا کی جائے گی اور بیان انشاءاللہ العزیز 6:50 پر شروع ہوگا تمام حضرات سے گزارش ہے کہ وقت کی پابندی کریں اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت میں جزائے خیر عطا فرمائے